میرے چتے امجاد سرکار شیر بیش سنت نے کفن باندھ کر مسلک رضا کا تحفظ کیا اور جب چلنے لگے تو اپنے شہزادوں کو وصیت کی تھی بیٹا کہیں ایسا نہ ہو دنیا وہابیت یہ کہے کہ ایک حشمت علی تھا چلا گیا بلکہ یہ کہے ایک گیا چھ کو مسلط کر کے گیا.